زمین میں زمان میں مکی میں مقام جمال محمد کی جلوہ گری ہے، چنی میں چنا میں ہمی میں ہمام جمال محمد کی جلوہ گری ہے، چمن میں کلی میں خفی میں جلی میں نبی میں ولی میں عمر میں علی میں حرم کی گلی میں جہاں میں جنا میں جمال محمد کی جلوہ گری ہے۔ سامعین کرام، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن لوگوں میں سے سب سے زیادہ مجھ سے قریب وہ لوگ ہوں گے جو مجھ پر اکثر درود پاک پڑھنے والے ہیں۔ زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے، زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے، لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے، آج چہرے کو نہ چھپانا میرے آقا، آج چہرے کو نہ چھپانا میرے آقا، بعد مدت کے مریضوں نے شفا دیکھی ہے۔ اور عامر شکیب نے کیا خوب کہا، ذکر طٰہٰ سے گر کچھ اثر چاہیے، ذکر طٰہٰ سے گر کچھ اثر چاہیے، سوز دل چاہیے چشم تر چاہیے۔ دلوں کو سوز اور آنکھوں کو محبت کے آنسو سے نم کرنے اور محفل کو درود پاک سے تسخیر کرنے اور دلوں کی تسکین کا سامان فراہم کرنے کے لیے میں دعویٰ دیتا ہوں حذیفہ، سرمد اور ان کے ہم نواؤں کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ مولود کی گھڑی ہے، چلو آمینہ کے گھر پر، مولود کی گھڑی ہے، چلو آمینہ کے گھر پر، خلد کی بہاروں سرکار آ گئے ہیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد، صلی علی پکارو سرکار آ گئے ہیں، صلی علی پکارو سرکار آ گئے ہیں، اٹھو اے بے سہاروں سرکار آ گئے ہیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ آمد مصطفیٰ ہوئی کو فرمان ہو گیا، آمد مصطفیٰ ہوئی کا زمانہ ہو گیا، اللہ
صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد. کوئی آیا لے کے چلا گیا کوئی عمر بھر بھی نہ پا سگا. کوئی آیا لے کے چلا گیا کوئی عمر بھر بھی نہ پا سگا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد. اللہم صلی علی سیدنا محمد. اللہم صلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم.